अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। नाज़रीन, दुरूस रमज़ान सीरीज में आपका इस्तकबाल है। आज के दर्स का उन्वान है रमज़ान और फ़िदिया। रमज़ान के रोज़े और फ़िदिया, यानी रमज़ान में अगर कोई रोज़े नहीं रख पाता है तो वो फ़िदिया देना चाहे तो उसका क्या मसला है। तो देखिए, सबसे पहले हम एक हदीस देख लेते हैं इसके ताल्लुक से, जो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की तफसीर है। उन्होंने कुरान की एक आयत पढ़ के उसकी तशरीह की है। सुनन नसी की रवायत है, हदीस नंबर 2317। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु कुरान की आयत कोट करते हैं, वअलल्लज़ीना युतीक़ूनहु फ़िदियतुन तआमु मिस्कीन, कि जिन लोगों को रोज़ा रखने में दिक्कत है उनको एक मिस्कीन को खाना खिलाना है फ़िदिये के तौर पे। युतीक़ूनहु की तशरीह करते हैं अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, यानी जिनको रोज़ा रखने में दिक्कत है। तआमु मिस्कीन वाहिद, वो कहते हैं कि फ़िदिया देंगे, एक शख्स, एक मिस्कीन को खाना खिलाएंगे। फमन ततव्वअ खैरन तआमु मिस्कीन आखर, कहते हैं कि अगर कोई एक से ज्यादा को खिलाना चाहे तो बहुत अच्छी बात है। भाई, असल जो जरूरी है एक रोजे के बदले में एक मिस्कीन को खाना खिलाना। अगर कोई दो को खिलाए, तीन को खिलाए, तो इब्न अब्बास फरमाते हैं बहुत अच्छी बात है, और लोगों को भी खिला सकता है खुशी में और सवाब पाने के लिए। लैसत बेमनसूखतिन, इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि यह आयत मनसूख नहीं है, बल्कि युतीक़ूनहु का माना यह है कि जिनको रोजे में दिक्कत का सामना है, लेकिन यह आयत मनसूख नहीं है। ये वो असल आयत है जिसमें फिदिये की बात है। अब आइए हम फिदिये की कुछ मसाइल देख लेते हैं। सबसे पहली बात यह कि रोजा छोड़ने वाला कौन सा वो शख्स है जो फिदिया देगा। ये बात ज़हन में रखें कि हर रोजा छोड़ने वाला फिदिया नहीं दे सकता है। कुछ मखसूस लोग हैं जिनको फिदिया देने की इजाजत है, बाकी लोगों के लिए रोजा छोड़ने की तो इजाजत है लेकिन फिदिया देने की इजाजत नहीं है। बल्कि क्या करेंगे, वो बाद में रोजे पूरे करेंगे। ऐसा नहीं कि फिदिया दे के छुट्टी पा जाए कि हमने रोजा नहीं रखा, खाना खिला दिया, काम खत्म। नहीं, उनको बाद में रोजे रखने हैं। और कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको अल्लाह ये गुंजाइश देता है कि रोजा छोड़ दो, और फिर ये भी सहूलत देता है कि आपको बाद में भी नहीं रखना है, अलबत्ता इतना करना है कि आपको एक रोजे के बदले मिस्कीन को खाना खिलाना है। तो ये कौन लोग हैं जिनके लिए फिदिये की बात है, ये कौन लोग हैं, तो हम देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले वो लोग आते हैं जो दाइमी मरीज हैं, यानी ऐसी बीमारी में मुब्तला हैं जो बीमारी खत्म होने का नाम नहीं ले रही। यानी रमजान से पहले बीमार थे, रमजान आ गया, बीमार हैं, और मुस्तकबिल में ठीक होंगे इसके कुछ आसार नहीं दिखते, यानी वो दायमी बीमार हो चुके हैं। तो ऐसे लोगों के लिए ये छूट है कि रोजा नहीं रखेंगे और फिदिया दे देंगे, और आगे भी उनको रोजा पूरा करने की, कज़ा करने की जरूरत नहीं है। दूसरी किस्म उन लोगों की है जो आर्जी बीमार थे, यानी अचानक रमजान में बीमार हो गए, टेम्परेरी मामला था और प्लान ये था कि रमजान के बाद हम कज़ा करेंगे, लेकिन रमजान के बाद का जब वक्त आया तो रमजान बाद वो हमेशा के लिए बीमार हो गए। यानी शुरुआत तो हुई थी रमजान में, लेकिन बाद में बीमारी खत्म नहीं हो रही है, तो हमेशा के लिए बीमार हो गए। तो ऐसे लोग भी कज़ा नहीं करेंगे, बल्कि अपने छूटे हुए रोजों के एवज में फिदिया दे देंगे। ये दूसरी किस्म हुई फिदिया देने वाले लोगों की। तीसरी किस्म है बूढ़े हजरात की। बूढ़ा या बूढ़ी, मर्द या औरत, कोई अपनी उम्र के आखिरी मरहले में पहुंच गया, इतना कमजोर है, इतना ज़ईफ हो गया कि अब उसके पास इतनी सकत नहीं है कि रोजा रखे, तो जाहिर है कि ये दायमी बीमार की तरह हो गया, क्योंकि बूढ़ा हो गया, अभी वापस जवान तो नहीं हो सकता। इसके बारे में हम कभी उम्मीद नहीं कर सकते कि कल को ये जवान हो जाएगा। तो बूढ़ा हो गया है, कमजोर हो गया है, तो क्या करेगा, रोजा छोड़ देगा और हर रोजे के बदले में वो फिदिया देगा। तो ये तीसरी किस्म है। चौथी किस्म है हामिला और मुर्जिया औरत की। हामिला यानी वो औरत जो हमल से है, और मुर्जिया यानी वो औरत जो बच्चे को दूध पिलाने वाली है। तो अगर रमजान में कोई औरत हमल से है या रमजान में कोई औरत बच्चे को दूध पिला रही है, तो ये औरत रमजान के रोजे छोड़ देगी, और रमजान के रोजे छोड़ने के बाद में इसको कज़ा करने की भी जरूरत नहीं है। हालांकि ये औरत बाद में ठीक हो सकती है, हमल से है, बाद में हो सकता है हमल से ना हो, जाहिर सी बात है, हमल का मुद्दत खत्म होगी, और दूध पिलाने का मरहला है तो वो भी एक दिन खत्म होगा। इसके बावजूद भी हामिला और मुर्जिया के बारे में ये
رخصت دی گئی ہے کہ اس طرح کی عورتیں اگر روزہ نہ رکھیں اور فدیہ دے دیں تو کافی ہے، کیونکہ حاملہ اور مرضعہ کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ ایک عورت بار بار حمل کا شکار ہوتی ہے، دودھ پلانے کا موقع بھی بار بار آتا ہے، تو اگر اس کو پابند کر دیا جائے کہ رمضان میں جو روزے چھوٹے ہیں بعد میں پورے کرو تو بڑی مشقت میں آ جائے گی. اس لیے ایسی عورتوں کو بھی یہ گنجائش دی گئی ہے کہ وہ روزے چھوڑ دیں، ان کی جگہ فدیہ دیں، بعد میں انہیں روزے پورے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. واضح رہے کہ اس کے بارے میں اختلاف ہے، کچھ علماء کی یہ رائے بھی ہے کہ حاملہ اور مرضعہ اگر اپنے اندر یہ حوصلہ پائیں، جذبہ پائیں کہ وہ بعد میں روزہ رکھ سکتے ہیں تو ان کو فدیہ نہیں دینا چاہیے، بلکہ روزے چھوڑ دیں جتنا چھوڑنا ہو اور بعد میں قضا کریں. یہ کچھ علماء کی رائے ہے، لیکن یہ بہت مضبوط رائے نہیں ہے. صحیح بات یہ ہے کہ یہ عورتیں اگر چاہیں تو روزہ چھوڑ سکتی ہیں، اس کی جگہ فدیہ دے، روزہ قضا کرنے کی ضرورت نہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بات اپنی جگہ پر درست ہے کہ اگر کوئی عورت یہ حوصلہ دکھاتی ہے خود سے کہ بار بار اس کو حمل کا مرحلہ نہیں آتا ہے اور وہ حوصلہ دکھاتی ہے کہ میرے جو روزے چھوٹے ہیں میں فدیہ نہیں دوں گی، میں روزے ہی رکھوں گی، تو اگر وہ بعد میں روزے ہی رکھنا چاہے اور ایسا کرنے سے اس کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے تو وہ ایسا کر سکتی ہے، اس کی بھی گنجائش ہے. تو یہ 4 قسم کے لوگ ہیں جن کے روزے اگر چھوٹ گئے تو ان کو بعد میں روزے رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ فدیہ دے دیں کافی ہے. یہاں ایک چیز کی اور واضح کر دوں، کچھ لوگ اس فہرست میں پاگل اور احمق کو بھی گناتے ہیں کہ جو آدمی پاگل ہو گیا وہ فدیہ دے گا. تو میرے بھائی، جو آدمی پاگل ہو گیا اسے نہ روزہ رکھنے کی ضرورت ہے نہ فدیہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ بات اصولی طور پر ذہن میں رکھیں کہ اسلام کی کوئی بھی عبادت کسی پر تب لاگو ہوتی ہے جب وہ صاحب عقل ہو، جب وہ عاقل ہو. اگر کوئی آدمی ہوش میں نہیں ہے تو جب تک وہ بے ہوش ہے، جب تک اس کا دماغ کام نہیں کر رہا، تب تک وہ کسی چیز کا مکلف نہیں ہے، تب تک اس پر کوئی چیز، نہ نماز نہ روزہ نہ کچھ بھی واجب نہیں ہے. اس لیے رمضان میں اگر کوئی پاگل پن کا شکار ہے، اس کا دماغ کام نہیں کر رہا تھا، بے ہوش تھا، اور یہ مہینہ گزر گیا، بعد میں ہوش میں آیا، بعد میں اس کی عقل آئی، تو اس مرحلے میں کوئی بھی چیز اس پر واجب تھی ہی نہیں، بلکہ وہ پہلے اسے معاف ہو گیا. باقاعدہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، رفع القلم عن ثلاث، کہ 3 چیزوں سے اللہ نے قلم اٹھا لیا ہے. اس میں کیا ہے؟ وعن المجنون حتى يفيق، اور پاگل یہاں تک کہ وہ ٹھیک ہو جائے. تو جب پاگل ہے تو اس کی فائل ہی اللہ تعالیٰ بند کر دیتا ہے. رفع القلم، قلم اٹھا لی جاتی، فائل کلوز ہے اس کی. کبھی پاگل ہے، ٹھیک ہوگا تو دوبارہ اس کی فائل اوپن ہوگی. وہ اچھا کر رہا برا کر رہا، اس کی کوئی لینا دینا نہیں اس سے. تو پاگل اگر کوئی ہے، دماغ خراب ہے، تو اس کو نہ روزہ رکھنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی بعد میں اس کو قضا کرنے کی، نہ فدیے کی، کیونکہ وہ مکلف ہی نہیں تھا. آگے بڑھتے ہیں. اب یہ دیکھتے ہیں کہ فدیے کی مقدار کیا ہے، یعنی کھانا جو ہم کسی کو دیں گے اس کی مقدار کتنی ہونی چاہیے. تو دیکھیے قرآن اور حدیث میں کہیں بھی یہ بات نہیں آئی ہے کہ کتنا کھانا کھلانا ہے، اس لیے عرف کے مطابق دیں گے. یعنی جس بندے کو ہم کھلا رہے ہیں ہم دیکھیں گے کتنی اس کی خوراک وہی دیں گے. کامن سینس ہے کہ اگر کہا جائے کہ اس کو کھلاؤ تو سامنے والا کیا کھاتا ہے، کتنا کھاتا ہے، اسی کے مطابق کھلائیں گے. اس لیے قرآن و حدیث میں نہیں آیا کہ کتنا کھلانا ہے، 1 کلو آدھا کلو. کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں وہ آدھا سا دے گا، ایسا حدیث میں نہیں ہے. لوگوں کی اپنی قیاس آ رہی ہے. حدیث میں بس اتنا ہے، قرآن میں بس اتنا ہے، کھانا کھلانا ہے. تو جتنا اس کی خوراک ہے اتنا دینا ہے، بات ختم ہے. قرآن و حدیث میں اس کی کوئی مقدار متعین نہیں ہے. آگے بڑھتے ہیں. اب یہ دیکھتے ہیں کہ فدیہ دینے کا طریقہ کیا ہے. تو فدیہ دینے کا طریقہ بھی منسوخ نہیں ہے کہ کس طریقے پہ آپ فدیہ دیں گے، بس یہ کہ کھانا کھلانا ہے. اب کھانے کھلانے کا جو بھی طریقہ ہو سکتا ہے آپ آزاد ہیں، اس کا کوئی بھی طریقہ اپنا سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ پورے رمضان کا روزہ نہیں رکھ سکتے تو 1 مسکین طے کر دیں، وہ پورے مہینے آپ کے یہاں کھانا کھائے گا. یا یہ طریقہ ہو سکتا ہے کہ آپ ہر دن الگ الگ مسکین کو کھلائیں، 30 دن الگ الگ کو کھلائیں، یہ بھی ہو سکتا ہے. یا یہ ہو سکتا ہے کہ ایک ہی دن آپ 30 مسکین کو کھانا کھلا دیں الگ الگ، یعنی الگ الگ 30 لوگوں کو دعوت دے دیں، ایک ہی دن کھلا دیں آپ. تو جو بھی طریقہ آپ کے لیے آسان ہو اس طریقے پہ آپ کھانا کھلا سکتے ہیں. بلکہ ایک طریقہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ راشن بھرا دیں، کسی غریب کے گھر پہ جا کے راشن بھرا دیں 1 مہینے کا. لیکن جب راشن بھرائیں تو آپ کو اس بات کا اہتمام کرنا ہے کہ راشن بنانے میں، پکانے میں، اس کے گیس میں اور اس کا نمک مرچ تیل جتنا بھی چیز ہے پورا پیکج کتنا لگے گا وہ سب اس کو فراہم کریں. نہیں کہ صرف چاول دے دیے بات ختم ہوگی، بلکہ پورا کھانا بننا چاہیے، اتنی چیزیں دیں. سب چیزوں کی رعایت کرتے ہوئے آپ 1 مہینے کا راشن بنا دیں، یہ بھی ہو سکتا ہے. تو جو بھی طریقہ ہے آپ اس کو اپنا سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. ایک آخری چیز یہ ہے کہ فدیے کی جگہ پیسہ دے سکتے کہ نہیں. تو دیکھیے اصل بات یہ ہے کہ فدیے کی جگہ پیسہ نہیں دینا ہے، آپ کو کھانا ہی دینا ہے، آپ کو کسی غریب کو کھانا ہی دینا ہے. تو یہ فدیے سے متعلق چند مسائل تھے کہ رمضان میں اگر کوئی روزہ نہیں رکھ سکتا ہے
تو کون سے ایسے لوگ ہوں گے جو روزہ نہ رکھے فدیہ دے سکتے ہیں، بعد میں قضا بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ تو اس کے تعلق سے یہ مسائل آپ کے سامنے بیان کیے گئے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو کتاب و سنت کی روشنی میں روزے کی عبادت، نماز کی عبادت اور ہر عبادت انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔